السلام علیکم یوٹیوب فیملی, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جمعہ ہے, سب کو جمعہ مبارک ہو بہت بہت. اور ابھی کام کے لیے نکل گیا ہوں, سیم روٹین. آج کا بلاگ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کیونکہ ہمارے مال میں کڈ سے ریلیٹڈ ایک ایونٹ ہونے لگا ہے, تو آپ سے شیئر کریں گے, آپ لوگوں کو بھی آئی ہوپ پسند آئے گا. تو اس کے لیے آپ کو میرا کمپلیٹ بلاگ دیکھنا ہوگا, اور آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیوز وغیرہ پسند آ رہی ہوں گی. تو ابھی اپنا کام اسٹارٹ کرتی ہے. ہمارے دلوں کے اندر اگر کوئی سختی ہے, اللہ فلانی کو سختی کو دور کر دے. ہمارے دلوں میں اگر کوئی بیماری ہے, اللہ فلانی کو دل کے تمام بیماریوں کو دور فرما دے. جی ابھی جمعہ پڑھ کے فری ہوں, تو ابھی واپس اپنے کام پہ جا رہا ہوں, پھر اس کے بعد گھر جاؤں گا کھانا وغیرہ کھانے کے لیے. جی ابھی میں آیا ہوں جمعہ پڑھ کے, اور ہوا کافی ٹھنڈی ہے, ایسی فیلنگ آ رہی ہے کہ بہت ٹھنڈ آ گئی ہے. جی ویورز ابھی میں گھر آیا تھا, کھانا وغیرہ کھایا, پھر ریسٹ کیا, اور ابھی ہم جا رہے ہیں اپنے مال. جیسا کہ آپ کو میں نے مارننگ میں بتایا تھا, ایک بہت زبردست کڈس کے لیے کچھ ارینجمنٹ مال میں کیا ہوا, وہ آپ سے شیئر کریں گے. اور ابھی ہم لوگ بس پہنچنے والے ہیں مال. جی یہ مال کے اندر ایک پیٹنگ زو بنایا ہے انہوں نے.
जी व्लॉग आपको पसंद आया होगा। कल इंशाल्लाह नए व्लॉग के साथ मुलाकात होगी। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।